बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आदिल रियाज और इस उम्मीद के साथ कि आप सब लोग भी अल्लाह के फजल से खैरियत से होंगे। आज के मौजू की तरफ चलते हैं। आज का मौजू है सक्सेशन सर्टिफिकेट जानशीनी। आज की नशिस्त में हम वो तमाम चीज़ें को ज़ेर बहस लाएंगे कि हमें सक्सेशन सर्टिफिकेट की ज़रूरत कब पड़ती है, सक्सेशन सर्टिफिकेट होता क्या है और कहाँ से इसको हम हासिल करते हैं, और अगर कोई अमेंडमेंट आ गई है सक्सेशन सर्टिफिकेट के हसूल की बाबत तो अब हम किस महकमे के पास, किस इदारे के पास जाएंगे सक्सेशन सर्टिफिकेट के हसूल के लिए। सबसे पहले कि सक्सेशन सर्टिफिकेट होता क्या है और किस चीज़ के इवज़ हमें सक्सेशन सर्टिफिकेट जो है वो जारी करवाना पड़ता है। जब हमारा कोई प्यारा दुनिया से रुखसत हो जाता है तो अगर उसके कुछ एसेट्स, उसकी कुछ जायदाद का हिस्सा बैंक अकाउंट्स की सूरत में उसकी सेविंग जो है वो रह जाती है, तो अगर तो वो पैसे हमारे घर में हों तो ज़ाहिर बात है हम अपने शरई अहकामात को मद्देनजर रखते हुए उसको डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। लेकिन अगर कोई बैंक, कोई मालियाती इदारा किसी भी ऐसी जगह जहां वो पैसे जो हैं वो सेव किए गए हैं उनको निकलवाने का एक बंदे के जिसके नाम पे वो अकाउंट होता है, जिसकी का नाम दर्ज होता है बैंक में या किसी मालियाती इदारे में, उसकी डेथ की शक्ल की सूरत में जो है वो पैसे डायरेक्ट हम कोई भी रिश्तेदार या बहन भाई नहीं निकलवा सकता। उसका एक प्रोसीजर होता है। जो ही किसी की डेथ हो जाती है तो हम बैंक मैनेजर के साथ रब्ता करते हैं कि भाई ये अकाउंट जो है, अकाउंट होल्डर जो है वो अब इस दुनिया में नहीं रहा, मेरा इसके साथ ये तल्लुक था। तो बैंक मैनेजर आपको फिर रास्ता दिखाता है कि भाई आपको पहले अदालत से सक्सेशन सर्टिफिकेट जारी करवा के लाना है अपने हक में, तमाम वारसान के हक में, जिससे हमें पता चल सके कि आप उस मरने वाले के लीगल है। ऐसा ये तो था सक्सेशन सर्टिफिकेट। इसके बाद हम बात करते हैं कि सक्सेशन सर्टिफिकेट का हसूल क्या है, किस तरह से उसको हासिल किया जा सकता है। जो पहले का प्रोसीजर ये था कि अदालतों को इख्तियारात हासिल थे सक्सेशन सर्टिफिकेट की बाबत कि जब कोई किसी की फैमिली में किसी की डेथ हो जाती थी और उसके कुछ एसेट्स बैंक में सेव होते थे या किसी भी मालियाती इदारे में किसी भी सूरत में जो है वो सेविंग सर्टिफिकेट की शक्ल में, या अगर कोई सरकारी मुलाजमत पेशा फर्द जो है उसकी डेथ हो जाती है तो उसकी पेंशन के मामलात, उसके फंड्स के मामलात, उसकी सैलरी, जो भी मामलात उसके पैसों की शक्ल में रह जाते हैं उनको हल करने के लिए सक्सेशन सर्टिफिकेट का हसूल जरूरी होता था। और अदालतों के पास इसका इख्तियार था कि जिस तरह से हम एक सिविल दावा करते हैं इसी तरह से सक्सेशन जो जानशीनी दरख्वास्त है वो फाइल करते थे। सिविल जज के पास इसके इख्तियारात होते थे और सिविल जज अवाम उन्नास के खिलाफ जो है एक्सपर्टी प्रोसीडिंग इनिशिएट करवाने के बाद आपकी एविडेंस रिकॉर्ड करता था, और एविडेंस रिकॉर्ड करने के बाद जो बाकी बहन भाई होते थे एक की तरफ से दावा कर दिया जाता था, बाकी जो है उसमें कंसेंटिंग स्टेटमेंट्स दे देते थे आके कि हमें कोई एतराज नहीं है अगर गार्डियन सक्सेशन सर्टिफिकेट जानशीनी जो सर्टिफिकेट है वो हमारे एक भाई या वालदा या वालिद जिसकी तरफ से भी दरख्वास्त दायर की गई है उसको अगर इख्तियार दे दिया जाता है तो हमें कोई एतराज नहीं। और अदालत इन सब चीज़ों को और बैंक के रिकॉर्ड को, एविडेंस को सामने रखते हैं और जो तमाम रिस्पोंडेंट्स की हाजिरी को मद्देनजर रखते हुए और अवाम नास का एक प्रोसीजर होता है कि अखबार में इश्तिहार शाया कर दिया जाता था और अवाम नास की हद तक अमूमन कोई भी नहीं आता क्योंकि ये एक फैमिली डिस्प्यूट होता है। अवाम नास की हद तक एक्सपर्टी डिक्लेयर कर दिया जाता था और जो बाकी बहन भाई होते हैं, जो बाकी वारसान होते हैं, वो आके कंसेंटिंग स्टेटमेंट्स दे देते थे और अदालत एक श्योरिटी बॉन्ड के इवज जो है आपको एक सक्सेशन सर्टिफिकेट जो जारी कर देती थी और वो सक्सेशन सर्टिफिकेट आपको फिर बैंकिंग के जितने भी मामला हैं उसमें मदद फराहम करते थे। उसके बाद अब इसमें सक्सेशन सर्टिफिकेट का जो इख्तियारात हैं वो अदालत की बजाय अब दे दिए गए हैं नादरा को। नादरा के पास इख्तियार है कि वो आपको सक्सेशन सर्टिफिकेट, लेटर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो जारी करे। तो इसके लिए जब जो अदालत में जिन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती थी वो मैंने आपको बता दी, 1 बाय 1 के एविडेंस को देना पड़ती थी। वही तमाम तकरीबन एविडेंस आपको लेके जाना पड़ेगी। अब
نادرا کے پاس. نادرا کی کچھ فیسز امپوز کر دی گئی ہیں کہ اگر آپ کا ایشو جو منی جو انوالو ہے وہ 1 لاکھ یا 1 لاکھ سے نیچے اگر رہتی ہے تو پھر آپ کو وہ فیس پے کرنی پڑے گی 10,000 روپے کے حساب سے. مطلب 10,000 آپ کو سرکاری طور پر فیس ادا کرنی پڑے گی اور اس کے بعد آپ سکسیشن سرٹیفکیٹ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے بعد اگر ان کیس آپ کی جو اماؤنٹ ہے وہ زیادہ ہے, مطلب 1 لاکھ یا اس سے بڑی جتنی بھی اس سے زیادہ ہو اس سے فرق نہیں پڑتا, تو اگر 1 لاکھ سے زیادہ ہے تو پھر آپ کو سرکاری طور پر نادرا کو 20,000 جو ہے وہ فیس کی مد میں پے کرنا پڑتا ہے. اور اس کے علاوہ کن کن چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے کہ نادرا, سب سے پہلے تو ہم نادرا جائیں گے. نادرا جو آفس ہے اپنے قریبی, وہاں جا کے ابھی تمام نادرا سینٹرز میں اس کی فیسلٹی موجود نہیں ہے, لیکن لاہور کے جو چند جو فیسیلیٹیشن سینٹرز ہیں وہاں پہ اس سکسیشن سرٹیفکیٹ کی جو فیسلٹی ہے وہ شروع کر دی گئی ہے. آپ نادرا میں جائیں گے تو وہاں پہ سکسیشن سرٹیفکیٹ کے لیے ایک یونٹ بنا دیا گیا ہے, ایک 1 ونڈو آپریشن آپ لوگوں کے لیے آپریشنل ہو چکا ہے, جس کو ہم SFU مینز کے سکسیشن فیسیلیٹیشن یونٹ کال کرتے ہیں, وہ بنایا گیا ہے. وہاں جا کے آپ کے پاس چند ایک چیزوں کو آپ نے مد نظر رکھنا ہے. ایک جو جانشینی سرٹیفکیٹ ہے اس کو اپلائی کرنے سے پہلے انہی چیزوں کی آپ کو ضرورت پڑے گی. کوئی بھی ایک متوفی کا جو وارث ہے وہ جائے اور جو سکسیشن سرٹیفکیٹ ہے اپنی کرائیٹیریا کے مطابق جتنی اماؤنٹ ہے اس کے مطابق وہ فیس مطلب وہاں پے کرنی پڑتی ہے, اور کوئی ایک بندہ جا کے جو ہے سکسیشن سرٹیفکیٹ کے لیے اپلائی کر سکتا ہے. سب سے پہلے جو چیزیں ضروری ہوتی ہیں, چونکہ پنجاب کی حد تک ہم بات کرتے ہیں تو پنجاب میں جو متوفی ہے اس کی منقولہ غیر منقولہ جو موویبل اور موویبل پراپرٹیز ہیں وہ پنجاب کی حدود کے اندر ہونی چاہیے. دوسری چیز اس کا جو ڈیتھ سرٹیفکیٹ ہے وہ پنجاب اتھارٹی کی طرف سے جاری کردہ ہونا چاہیے. اس کے جو نادرا کا ID کارڈ جو اس کے پاس تھا اس کے جو موجودہ یا مستقل پتہ میں پنجاب کا ایڈریس ہونا چاہیے, اور پراپرٹیز کی جو ڈسکرپشن ہے, پراپرٹیز جو ہیں جو بینک وغیرہ ہیں جو بھی چیزیں انوالو ہیں وہ پنجاب کی حدود کے اندر ہونی چاہیے. تو دین آپ پنجاب کے اندر سکسیشن سرٹیفکیٹ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے بعد وہ کون کون سی چیزیں ہیں جن کی ضرورت ہمیں پڑے گی ایک سکسیشن سرٹیفکیٹ کو اپلائی کرنے کے لیے. سب سے پہلی چیز کہ جو ایک جب ہم جائیں گے, جو بندہ کوئی بھی لیگل ایئرز میں سے جو کوئی ایک کہتا ہے کہ میرے نام پہ سکسیشن سرٹیفکیٹ جاری ہونا چاہیے, تو وہ خود جائے گا اپنا اوریجنل ID کارڈ لے کے. سب سے پہلے ایک بیان حلفی نادرا میں سبمٹ کروانا پڑے گا. اس کا اسپیسیمن نادرا آفس سے آپ کو مل جائے گا, وہ ایک اسٹیمپ پیپر پہ اس کو کاپی کر کے تو آپ اس کو بڑا ایزیلی تیار کر سکتے ہیں. اس کے بعد جو ہے سب سے جو اہم چیز کہ نادرا کا جاری کردہ ڈیتھ سرٹیفکیٹ جو متوفی ہے جس کے اکاؤنٹ میں پیسے ہیں ان کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ آپ کو نادرا سے جاری کردہ وہ اوریجنل آپ کے پاس ہونا چاہیے. اس کے بعد جو متوفی کا ID کارڈ ہے وہ بھی آپ نے سب سے پہلے کیا کرنا ہے کہ اس کو منسوخ کروانا ہے, مطلب اس کی کینسلیشن ضروری ہے. متوفی کا کینسلیشن ID کارڈ کو جب آپ کینسل کروائیں گے تو نادرا آپ کو ایک کینسلیشن سرٹیفکیٹ جاری کر دیتا ہے. وہ کینسلیشن سرٹیفکیٹ کی کاپی جو ہے وہ بھی آپ نے ساتھ اٹیچ کرنی ہے, اوریجنل آپ کے پاس ہونے چاہیے. اس کے بعد جو ہی آپ متوفی کے ID کارڈ کی کینسلیشن اپلائی کریں گے, کینسلیشن سرٹیفکیٹ آپ کو جاری کر دیا جائے گا, تو آپ کی جو FRC ہے فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ ہے وہ بھی امینڈ ہو جائے گا آٹومیٹیکلی. تو آپ نے ایک فریش FRC سرٹیفکیٹ جو ہے وہ نادرا سے حاصل کرنا ہے, اس کی بھی فوٹو کاپی کی ضرورت پڑے گی. اس کے بعد متوفی کے جو وارثان ہیں, تمام وارثان جتنے بہن بھائی ہیں, جتنے مطلب کہ بچوں میں جو بہن بھائی ہیں اور یا والدہ ہیں یا والد جو کوئی ایک اگر وفات پا گیا ہے تو ان سب کو بھی ایک دفعہ جو ہے وہ بایو میٹرک ویریفیکیشن کے لیے نادرا آفس آنا پڑے گا, اور ان سب کے اوریجنل CNIC جو کارڈز ہیں وہ ان کے پاس ہونے چاہیے. اس کے بعد آپ کے پاس جائیداد جو منقولہ غیر منقولہ جائیداد ہے اس کی تفصیل جو کہ پنجاب کی حدود کے اندر ہونی چاہیے, اور اس کے اوریجنل ڈاکومنٹس بھی آپ کے پاس ہونے چاہیے. ان تمام چیزوں کی موجودگی آپ کے لیے ضروری ہے ایک سکسیشن سرٹیفکیٹ کو اپلائی کرنے کے لیے.
آپ جب اپلائی کریں گے تو پھر ان کا پروسیجر ہے، وہ پروسیجر شروع ہو جائے گا. جب وہ تیار ہو جائے گا تو آپ کو ایک اسپیسیفک ٹائم بتا دیا جائے گا. وہ عموماً 3 سے 4 ہفتے کا ٹائم دیتے ہیں. اس ٹائم کے بعد جا کے آپ میں جس نے سکسیشن سرٹیفکیٹ اپلائی کیا ہوگا وہ اپنا اوریجنل CNIC دکھا کر اور وہ اپنا سکسیشن سرٹیفکیٹ جو ہے وہ نادرا سے حاصل کر سکتا ہے. آج کی نشست میں ہم نے سکسیشن سرٹیفکیٹ کو جو پہلے کی جو صورتحال تھی کہ کس طرح سے عدالتوں کا جو لیگل سسٹم تھا کیسے ایک سول دعوے کی طرح سے چلتا تھا اور گارڈین سرٹیفکیٹ آفٹر ویریفیکیشن اور ریکارڈنگ آف ایویڈینس عدالت جو ہے وہ جاری کرتی تھی. اس کے بعد پھر امینڈمنٹ آ گئی. امینڈمنٹ میں اب نادرا کو اختیار دے دیا گیا کہ وہ سکسیشن سرٹیفکیٹ جاری کرے گا. نادرا کا پروسیجر میں نے بتا دیا، وہ لیگل ریکوائرمنٹس، ڈاکومنٹس، وہ ساری چیزیں میں نے 1 بائی 1 آپ کو بتا دی. فیسز امپوز کر دی گئیں اور اس کے علاوہ جو ہے وہ کارڈ کی جو CNIC ہے متوفی کا اس کی کینسلیشن ضروری ہے، اس کو کینسل کروانا پڑے گا. کینسلیشن سرٹیفکیٹ آپ کے سکسیشن سرٹیفکیٹ اپلیکیشن کے ساتھ جو ہے وہ سبمٹ کیا جائے گا. تو دوستو یہ تھی آج کی میری نشست. امید کرتا ہوں وہ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور تاکہ آئندہ آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں. اللہ پاک آپ کا اور میرا حامی ناصر ہوں.